بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، محترم ناظرین کرام، ایک صاحب ہیں خضر حسین، ان کا سوال ہے: السلام علیکم مفتی صاحب، میرا سوال ہے حرم نور بچی کا نام رکھنا کیسا ہے، اس کا مطلب بھی بتا دیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حرم نور لڑکی کا نام ہم بالکل رکھ سکتے ہیں. حرم کے معنی تو آتے ہیں محترم، قابل احترام جگہ، وہ جگہ جس کا احترام کیا جائے. جیسے جو حرم ہے، حرم شریف، وہ قابل احترام جگہ ہوتی ہے. اور نور کے معنی آتے ہیں روشنی، تو حرم نور اس کے معنی آتے ہیں روشنی کا حرم. اسی طریقے سے حرم کی روشنی، نور حرم آتا ہے ایک لفظ، نور حرم کے معنی آئیں گے حرم کی روشنی. تو حرم نور یہ معنی کے اعتبار سے نام صحیح ہے، اس نام میں کوئی خرابی نہیں ہے، حرم نور نام بالکل رکھا جا سکتا ہے. باقی زیادہ بہتر ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم صحابیات کے نام رکھ لیں، ازواج مطہرات کے نام رکھ لیں، نیک خواتین کے نام رکھیں، یہ ہمارے لیے اور زیادہ بہتر ہے، بھائی سے برکت ہے. باقی حرم نور نام ہم بالکل رکھ سکتے ہیں، اس میں کسی طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. فقط واللہ اعلم.